کو معلوم ہے کہ عید والے دن کیا ہوا؟ جب شہادت علی سے 9 دن بعد کوفہ میں عید آئی، زینب عالیہ سیاہ لباس پہن کر مٹی پر تشریف فرما تھی، حسن امیر نے قریب آ کے کہا، زینب جیسے تو بابا سے عید مانگتی تھی اب بابا کی دستار میرے سر پہ ہے، میری التماس ہے مجھ سے عید طلب کر میں تجھے عطا کروں۔ زینب رو کے کہتی ہے پہلے وعدہ کر جو مانگوں گی وہ ملے گا۔ حسن نے ہاتھ حسین کے سر پہ رکھا کہا میرا شبیر شامل ہے تو جو مانگے گی وہ میں دوں گا۔ جانتے ہو زینب نے کیا عید مانگی؟ رو کے کہتی ہے غازی سے کہے بابا علی کے کپڑے پہن کر شہر میں چلنا شروع کرے، میں بابا سمجھ کے اس کی زیارت